بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علامہ غلام احمد پرویز کی تصنیف شاہکار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم۔ 11واں باب، معاشی نظام۔ کس نباشد در جہان محتاج کس، نقطۂ شرح مبین است و بس۔ دنیا کی تمام ناکامیوں میں سب سے بڑی ناکامی خود انسان کی ہے، اس انسان کی جو سب سے زیادہ مدنی تباہ حیوان ہے اور سب سے زیادہ عقل مند بھی۔ اس کی وہ ناکامی یہ ہے کہ آج تک کوئی ایسا نظام وضع نہیں کر سکا جسے دور سے بھی اچھی حکومت کہا جا سکے۔ اس نے اس باب میں بڑی بڑی کوششیں کی ہیں، بہت سی ایسی جو فی الواقع محیر العقول ہیں اور بہت سی ایسی جو بڑی جرأت آزما تھیں، لیکن جب ان کی عملی تنفیذ کا وقت آیا تو نتیجہ حسرت و یاس کے سوا کچھ نہ تھا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ نظری طور پر حکومت اس کے سوا کچھ نہیں کہ یہ افراد مملکت کی ضروریات زندگی مہیا کرنے کا ذریعہ ہے اور ارباب حکومت پبلک کے خادم ہیں، لیکن جب اس نظریہ پر عمل کا وقت آتا ہے تو حکومت کا فریضہ پبلک کی خدمت نہیں سلب و نحب ہو جاتا ہے۔ یہ الفاظ کسی عہد قدیم کے سیاستدان یا مفکر کے نہیں جو اس نتیجہ پر اس زمانے میں پہنچا ہو جب انسان نے ہنوز دو ایک اسالیب حکومت کا تجربہ کیا تھا اور اسے ان نظامہائے حکومت کا علم نہیں تھا، نہ ہی اس وقت ان کا علم ہو سکتا تھا جنہیں انسانوں نے بعد میں وضع کیا۔ یہ الفاظ خود ہمارے زمانے کے ایک نامور ماہر سیاست مسٹر مینکن کے ہیں، جنہیں اس نے اپنی کتاب Treatise on Right and Wrong by H. J. Mencken میں عہد قدیم سے لے کر عصر حاضر تک کے تمام نظام ہائے حکومت کا جائزہ لینے کے بعد لکھا ہے۔ مینکن نے ایک مثالی حکومت کے متعلق کہا ہے کہ وہ افراد مملکت کی ضروریات زندگی مہیا کرنے کا ذریعہ ہوتی ہے، مثالی حکومت۔ آئیے ہم دیکھیں کہ عہد فاروقی مسٹر مینکن کے اس معیار کے مطابق مثالی حکومت کا دور قرار پا سکتا ہے یا نہیں۔ اس سلسلہ میں اتنا واضح کر دینا ضروری ہے کہ مغربی ذہنیت کی روح سے چونکہ انسانی زندگی عبارت ہوتی ہے فقط انسان کی طبعی زندگی فزیکل لائف سے، اس لیے اس کی ضروریات بھی محدود ہوتی ہیں۔ طبعی ضروریات یعنی انسانی جسم کی نشو و نما تک، لیکن قرآنی نقطۂ نگاہ سے انسان کی زندگی محض اس کی طبعی زندگی نہیں، اس کے طبعی جسم کے علاوہ ایک اور شے بھی ہے جسے انسانی ذات کہا جاتا ہے۔ انسانی ذات نہ فطرت کے عمل تخلیق کے طبعی ارتقاء کا نتیجہ ہوتی ہے، نہ ان طبعی قوانین کے تابع جن کے مطابق اس کے جسم کی مشینری مصروف حرکت و عمل رہتی ہے۔ انسانی ذات میں خالق کائنات نے ایسی صلاحیتیں مضمر رکھی ہیں کہ ان کی مناسب نشو و نما ہو جائے تو انسان کی اس دنیا کی انفرادی اور اجتماعی زندگی بھی شادابیوں اور کامرانیوں کے جھولے جھولتی ہے اور آخرت کی زندگی بھی سرفرازیوں کے مدارج طے کرتی۔ یہ آخری الفاظ ذرا وضاحت طلب ہیں۔ جب انسان کے جسم کی مشینری طبعی قوانین کے تابع حرکت کرنے سے رک جائے تو اسے موت کہا جاتا ہے، اور مغرب کے مادی نقطہ نگاہ سے موت سے اس فرد کا خاتمہ ہو جاتا ہے، لیکن قرآنی نقطہ نگاہ سے اگر انسان کی ذات کی مناسب نشو و نما ہو جائے تو جسم کی موت سے اس کا کچھ نہیں بگڑتا۔ یہ آگے چلتی ہے اور زندگی کے مزید ارتقائی مراحل طے کرنے کے لیے نئے پروگرام کی حدود میں داخل ہو جاتی ہے۔ اس طرح ایک نشو و نما یافتہ ذات کی اس دنیا کی یہ زندگی بھی حسین ہوتی ہے اور آخرت کی زندگی بھی حسین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنات وفی الآخرات حسنا 2/201 سے یہی مراد ہے، جسم اور ذات کی نشو و نما۔ لیکن زندگی کی موجودہ سطح پر انسانی ذات کے ارادے اور فیصلے انسان کی طبعی زندگی کے ذریعے روب عمل آتے ہیں، اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے طبعی جسم کی بھی نشو و نما ہوتی جائے۔ مثال کے طور پر یوں سمجھیے کہ انسانی ذات ایک سوار ہے
اور اس کا جسم اس کا مرکب، گھوڑا جس پر سوار ہو کر وہ زندگی کا سفر طے کر کے موجودہ سطح زندگی کی آخری منزل تک پہنچتا ہے۔ ایک سوار کے نزدیک اس کا گھوڑا مقصود بالذات نہیں ہوتا، اس کے مقصد کے حصول کا ذریعہ ہوتا ہے، لیکن چونکہ وہ اس ذریعے کے بغیر اپنی منزل مقصود تک پہنچ نہیں سکتا، اس لیے اس کے گھوڑے کا تنومند توانا ہونا اور رہنا ضروری ہوتا ہے۔ یہ حیثیت ہے قرآنی نقطہ نگاہ سے انسان کی طبعی زندگی کی۔ تصریحات بالا سے واضح ہے کہ قرآنی نقطہ نگاہ سے انسانی زندگی کی ضروریات کو مندرجہ ذیل تین شقوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ نمبر ایک، انسانی جسم کی پرورش کے لیے سامان و ذرائع، ان میں خوراک، لباس، مکان، علاج اور انفرادی اور اجتماعی زندگی کی آسائش کے دیگر اسباب شامل ہوں گے۔ نمبر دو، عقل و فکر کی صلاحیتوں کی نشو و نما، جسے اصولی طور پر تعلیم سے تعبیر کیا جائے گا۔ اور نمبر تین، انسانی ذات کی نشو و نما، اقامت صلاۃ و ایتاء زکات۔ انسانی ذات کی نشو و نما مستقل اقدار خداوندی کے اتباع سے ہوتی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اسلامی مملکت ایسا معاشرہ قائم کرے جس میں افراد معاشرہ مستقل اقدار کے مطابق زندگی بسر کرنے کے قابل ہو سکیں۔ اسے قرآن کریم کی جامع اصطلاح میں اقامت صلاۃ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ نظام صلاۃ اپنی کلی حیثیت سے زندگی کے ہر گوشے کو محیط ہے، اور صلاۃ نماز کے اجتماعات اس نظام صلاۃ کا ایک گوشہ ہے۔ اس کی تفصیل میں جانے کا یہ موقع نہیں، اجمالی طور پر یوں سمجھیے کہ گزشتہ ابواب میں سیاسی اور معاشرتی زندگی کے متعلق جو لکھا گیا ہے وہ نظام صلاۃ ہی کی تشریحات پر مشتمل ہے۔ انسانی ذات کی نشو و نما اسی نظام کی روح سے ہوتی ہے۔ باقی دو شقوں یعنی شق نمبر ایک، نمبر دو کے لیے مادی اسباب و ذرائع کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسے قرآن کریم نے ایتاء زکات سے تعبیر کیا ہے، یعنی سامان نشو و نما بہم پہنچانا، اور اقامت صلاۃ اور ایتاء زکات دونوں کو اسلامی حکومت کا فریضہ قرار دیا ہے۔ 22/41، عصر حاضر کی اصطلاح میں ایتاء زکات کو معاشی نظام سے تعبیر کیا جائے گا۔ تفصیل اس اجمال کی ذرا آگے جا کر سامنے آئے گی۔ اس وقت ہم یہ دیکھیں گے کہ اسلامی مملکت اس فریضہ کو کس طرح ادا کرتی ہے، اور عہد فاروقی میں اس کا عملی مظاہرہ کس طرح ہوا۔ معاشی نظام اور انسانی ذات، اس مقام پر ایک اور نقطہ کی وضاحت بھی ضروری معلوم ہوتی ہے، وہ یہ کہ اگرچہ معاشی نظام کا تعلق طبعی سامان و ذرائع سے ہے، لیکن کوئی معاشی نظام کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اس کی بنیاد انسانی ذات کے تصور پر استوار نہ ہو۔ بظاہر یہ بات کچھ عجیب سی نظر آئے گی، لیکن ہے یہ حقیقت۔ تفصیل اس حقیقت کی تو طول طویل ہے، اور میں اس موضوع پر بہت کچھ لکھ چکا ہوں، لیکن اجمالاً اسے دو فکروں میں سمٹایا جا سکتا ہے۔ آج کل جس معاشی نظام کو بہترین قرار دیا جاتا ہے، اس کا اصل اصول یہ ہے کہ پیداوار کے ذرائع، زمین، کارخانے وغیرہ حکومت کے قبضہ میں ہونے چاہئیں۔ ایسا کرنا مشکل نہیں، حکومت ایک قانون پاس کر کے تمام ذرائع پیداوار کو اپنے قبضے میں لے سکتی ہے۔ چنانچہ سوشلسٹ حکومتوں نے ایسا کیا بھی، لیکن پھر بھی وہ نظام کامیاب ثابت نہ ہو سکا۔ اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ یہ تو قانون کی روح سے کیا جا سکتا ہے کہ ذرائع پیداوار انفرادی ملکیت سے چھن کر حکومت کی اجتماعی ملکیت میں لے لیے جائیں، لیکن یہ چیز کسی قانون کی روح سے ممکن نہیں کہ ایک محنت کش دن بھر جان مار کر محنت کرے اور اس کے بعد اپنی محنت کے ماحصل میں سے کم از کم اپنے لیے رکھ کر باقی سب کا سب دوسروں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے دے دے۔ وہ بطیب خاطر ایسا کرنے پر آمادہ نہیں ہوگا، اور اگر اس سے اس کی محنت کا ماحصل زبردستی چھینا جائے تو وہ محنت کرنا چھوڑ دے گا،
یہ ہے وہ چٹان جس سے ٹکرا کر سوشلسٹ نظاموں کی کشتی پاش پاش ہو جاتی ہے، اور اس مشکل کا حل ان کے پاس کوئی نہیں۔ اس کا حل انسانی ذات اور حیات آخرت پر ایمان کی روح سے مل سکتا ہے۔ انسانی جسم کی پرورش اور نشو و نما ہر اس چیز سے ہوتی ہے جسے انسان اپنے صرف میں لاتا ہے، یعنی جسے وہ اپنے لیے لیتا ہے۔ لیکن قرآن کی روح سے انسانی ذات کی نشو و نما ہر اس چیز سے ہوتی ہے جسے انسان دوسروں کے لیے دیتا ہے۔ اس ایمان کی روح سے ایک فرد جان مار کر محنت کرتا ہے اور اپنی محنت کے ماحصل میں سے کم اپنی ضروریات کے لیے رکھ کر باقی سب دوسروں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے دے دیتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ محنت کرتا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ دوسروں کو دے سکے، اور اس طرح اس کی ذات کی نشو و نما زیادہ سے زیادہ ہو سکے۔ یہ ہے وہ اساس محکم جس پر قرآن کے معاشی نظام کی عمارت استوار ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اقامت صلات اور ایتاء زکات کے فریضہ کو بیشتر اکٹھا بیان کیا گیا ہے۔ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ اس نظام میں جملہ ذرائع پیداوار مملکت کی ملکیت میں نہیں، اس کی تحویل میں رہتے ہیں، تاکہ ان سے وہ افراد مملکت کی ضروریات زندگی پورا کرنے کی اہم ذمہ داری سے عہدہ برا ہو سکے، اور افراد معاشرہ میں سے ہر ایک زیادہ سے زیادہ محنت کرتا ہے تاکہ اس طرح وہ زیادہ سے زیادہ اپنی ذات کی نشو و نما کر سکے۔ اس اصولی تمہید کے بعد پہلے یہ دیکھیے کہ قرآن کریم اس عظیم مقصد کے حصول کے لیے طریقہ کار کیا تجویز کرتا ہے، اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس طریقہ کار پر عہد فاروقی رضی اللہ تعالی عنہ میں عمل کس طرح کیا گیا۔ معاشی مسئلہ کی پیچیدگی۔ معاشی مسئلہ کی پیچیدگی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے، اسے ایک مثال سے سمجھیے۔ ایک صبح کسی عظیم الشان کوٹھی کے ایک مزین کمرے میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، اور اسی وقت اس کوٹھی کے سرونٹ کوارٹر نوکر گھر میں اس کوٹھی کے ملازم کے ہاں بھی ایک بچہ پیدا ہوتا ہے۔ ظاہر ہے کہ نہ تو کوٹھی میں پیدا ہونے والے بچے کی کوئی ہنر مندی یا اعلیٰ صلاحیت تھی جس کی وجہ سے وہ اس امیر گھرانے میں پیدا ہو گیا، اور نہ ہی نوکر گھر میں جنم لینے والے بچے نے کوئی جرم کیا تھا جس کی پاداش میں اسے وہاں پھینک دیا گیا۔ لیکن یہ امتیاز دونوں کی زندگی میں آخری دم تک ساتھ رہتا ہے۔ امیر کا بیٹا اپنے باپ کی دولت کے بھل بوتے پر دنیا کی ہر آسائش سے متمتع اور ہر مقام عزت و تکریم پر فائز رہتا ہے، اور غریب کے بیٹے کی ساری عمر محنت اور مشقت میں کٹ جاتی ہے۔ نہ اسے دنیا کی آسائشیں نصیب ہوتی ہیں، نہ اپنی صلاحیتوں کی نشو و نما کے لیے سامانوں ذرائع، اور نہ ہی ان کی نمود کے مواقع۔ یہ اس لیے کہ ہر شخص کی اولاد کی پرورش، تعلیم اور نشو و نما کی ذمہ داری انفرادی قرار دی جاتی ہے، یعنی جس کی اولاد وہی اس کے رزق کا ذمہ دار۔ دوسری مثال یہ لیجیے کہ ایک مزدور دن بھر جان مار کر محنت کرتا ہے، لیکن اسے جو اجرت ملتی ہے اس میں اس کا اور اس کے بیوی بچوں کا پیٹ نہیں پلتا، ان کی ضروریات زندگی پوری نہیں ہوتی۔ لیکن معاشرہ میں اس سے کسی کو سروکار نہیں ہوتا کہ اس محنت کش کی ضروریات اس کی محنت کے معاوضہ سے پوری ہوتی ہیں یا نہیں، اور اگر وہ بیمار پڑ جائے، کسی حادثہ کی وجہ سے معذور ہو جائے، اسے کام نہ ملے یا وہ فوت ہو جائے، تو ان مصائب کو بھی اس خاندان کو خود ہی بھگتنا پڑتا ہے۔ یہ کسی کی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ ان کی ضروریات پوری کرے۔ یہ ہے رزق کے سلسلہ میں وہ پیچیدگیاں جن کا حل انسانوں کے وضع کردہ معاشی نظاموں میں سے کوئی نظام نہیں کر سکا۔ اس کا حل قرآن نے بتایا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ ضروریات زندگی کا پورا کرنا افراد کی ذمہ داری نہیں، یہ نظام مملکت کی ذمہ داری ہے۔ افراد کے ذمے اپنی صلاحیت اور استعداد کے مطابق اس کام کا سر انجام دینا ہے جو ان کے سپرد کیا جائے۔ ان کی اور ان کے اہل و عیال کی ضروریات زندگی پورا کرنا مملکت کا کام ہے۔
صرف انہی افراد کی نہیں بلکہ مملکت کے دائرے کے اندر ہر جی حیات کے رزق کی ذمہ داری قرآنی حکومت کے سر پر ہے۔ قرآن کریم میں ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، 11:6، زمین میں کوئی جی حیات ایسا نہیں جس کے رزق کی ذمہ داری خدا پر نہ ہو۔ ہر جی حیات کے رزق کی ذمہ داری، یہاں یہ کہا گیا ہے کہ ہر جی حیات کے رزق کی ذمہ داری خدا پر ہے، لیکن خدا ایسا نہیں کرتا کہ ہر شخص تک رزق خود پہنچائے۔ قرآن کریم میں ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ رزق کے وہ سرچشمے جو خدا نے سامان زیست کے طور پر تمہیں عطا کیے ہیں کھلے رکھو تاکہ دنیا میں کوئی بھوکا نہ رہے، قال الذین کافروا للذین آمنوا، تو جو لوگ اس بنیادی صداقت سے انکار کرتے ہیں ان لوگوں سے جو اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ آنطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ، یہ تم کیا کہتے ہو کہ ہم بھوکوں کی روٹی کا انتظام کریں؟ اگر خدا کو منظور ہوتا کہ یہ لوگ بھوکے نہ رہیں تو وہ انہیں خود رزق عطا کر دیتا۔ یہ بات کہ ان لوگوں پر رزق کی تنگی ہے خود اس امر کا ثبوت ہے کہ خدا چاہتا ہی نہیں کہ انہیں فراخی رزق نصیب ہو۔ رزق کی تقسیم خدا نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، ہم کون ہے جو اس تقسیم کو بدل دیں؟ ان کے اس جواب کی تردید میں خدا نے کہا ان انتم الا فی ضلال مبین، 36:47، تمہارا یہ عقیدہ، یہ ذہنیت، یہ طرز عمل ایسی گمراہی پر مبنی ہے جس کے ابطال کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں۔ یہاں سے سوال یہ پیدا ہوا کہ جب خدا ہر شخص کو رزق خود نہیں پہنچاتا تو پھر تقسیم رزق کا انتظام کیا ہے؟ اس کے جواب کے لیے آپ تیسرے اور نویں باب کو ایک بار پھر سامنے لائیے، جن میں بتایا گیا ہے کہ خدا کی اطاعت کا عملی طریق اس حکومت کی اطاعت ہے جو احکام خداوندی کو نافذ کرنے کا فریضہ اپنے ذمہ لیتی ہے۔ اسی انداز سے ہر جی حیات کے رزق کی ذمہ داری اس نظام پر عائد ہوتی ہے جو دنیا میں خدا کے نام پر حکومت قائم کرتا ہے۔ وہ نظام خدا کی طرف سے آن ہز بیہاف یہ اعلان کرتا ہے کہ نحنو نرزقکم و ایاہم، 6:151، ہم تمہارے رزق کے بھی ذمہ دار ہیں اور تمہاری اولاد کے رزق کے بھی ذمہ دار۔ اس سے واضح ہے کہ انسان کے سلسلہ میں وہ تمام ذمہ داریاں جنہیں خدا نے اپنے اوپر عائد کر رکھا ہے اس حکومت کے ہاتھوں پوری ہوتی ہیں جو خدا کے نام پر قائم ہوتی ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ مملکت اپنا یہ عظیم فریضہ اسی صورت میں پورا کر سکتی ہے جب ذرائع پیداوار افراد کی ملکیت میں رہنے کے بجائے مملکت کی تحویل میں رہیں، تاکہ وہ ایسا انتظام کر سکے جس سے ہر فرد کی ضروریات پوری ہوتی رہیں۔ رزق کا بنیادی ذریعہ ارض زمین ہے، اور زمین کے متعلق قرآن کریم نے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ یہ اللہ کی ملکیت ہے، کوئی انسان اس کا مالک نہیں ہو سکتا۔ تفصیل آگے چل کر سامنے آئے گی۔ مومنین کا معاہدہ، لیکن مملکت کا نظام خلا میں قائم نہیں ہوتا، یہ انسانوں کا قائم کردہ نظام ہوتا ہے۔ جن انسانوں امت مسلمہ کے ہاتھوں وہ نظام قائم ہوگا اس کی ذمہ داری تمام افراد معاشرہ کی ضروریات زندگی پہم پہنچانا ہوگا، اور جس کے لیے رزق کے سرچشمے ان کی تحویل میں ہوں گے وہ اپنے اللہ یعنی حکومت خداوندی سے ایک معاہدہ کریں گے جس کی شکیں یہ ہوں گی، ان اللہ حشترا من المومنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ، 9:111۔ اس معاہدہ کی روح سے ہر مومن اپنی جان اور مال، اپنی کمائی خدا کے ہاتھ بیچ دیتا ہے، اور اس کے عوض خدا اسے جنت کی زندگی عطا کر دیتا ہے۔
اس دنیا میں جنت کی یہ زندگی نظام خداوندی کی وساطت سے ملتی ہے، آخرت میں یہ براہ راست خدا کی طرف سے ملے گی۔ اس دنیا کی جنت کی بنیادی خصوصیات یہ ہوں گی کہ وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا 2:35، اس میں جہاں بھی کسی کو بھوک لگے اسے پیٹ بھر کر کھانے کو مل جائے۔ اس میں اِنَّا لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعَرَّ وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى 20:118-119، نہ کسی کو بھوک کی وجہ سے کسی قسم کی پریشانی ہوگی، نہ لباس کی طرف سے نہ کسی کو پیاس ستائے گی، نہ موسم کی گرمی سردی باعث تکلیف ہوگی۔ جنت ارضی، اس میں ہر فرد کو ضروریات زندگی، روٹی، کپڑا، مکان وغیرہ نہایت اطمینان سے مل جائے گا، اسے بھی اور اس کی اولاد کو بھی۔ جہاں تک اپنی محنت کی کمائی کو نظام مملکت کے سپرد کر دینے کا تعلق ہے، ان کا عملی طریق اصولی طور پر سورہ بقرہ کی اس آیہ جلیلہ میں بیان کر دیا، جس میں کہا کہ یسألونک ماذا ینفقون قل العفو 2:219، اے رسول، یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم اپنی کمائی میں سے کس قدر دوسروں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے دے دیں، ان سے کہہ دیں کہ جس قدر تمہاری اپنی ضروریات سے زائد ہے وہ سب کا سب۔ اس سے بھی آگے بڑھ کر ان کی کیفیت یہ ہوگی کہ وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ 69:9، وہ خود تنگی ترشی میں گزارا کر لیں گے اور دوسروں کی ضروریات کو اپنی ضروریات پر ترجیح دیں گے، اور جن ضرورت مندوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے دیں گے ان سے کہہ دیں گے کہ نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شَكُورًا 76:9، ہم تم سے اس کا کوئی معاوضہ نہیں چاہتے، معاوضہ یا صلہ تو ایک طرف، ہم اس کے لیے شکریہ تک کے بھی مطمئن نہیں، اس لیے کہ ہم نے یہ مال بیچ دیا ہوا ہے، یہ ہمارا ہے ہی نہیں۔ یہ ہیں قرآن کے اس معاشی نظام کے اساسی خط و خال، جسے قائم کرنے کے لیے اسلامی مملکت وجود میں آتی ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ نظام اپنی انتہائی اور مکمل شکل میں شبہ شب رائج نہیں کیا جا سکتا، اسے بتدریج عمل میں لایا اور اس کا آغاز قوم مخاطب کے حالات کے مطابق مناسب کڑی سے کیا جا سکتا ہے۔ قرآن کریم نے اس سلسلہ میں جو احکام دیے ہیں، ان میں بھی اس تدریجی پروگرام کو ملحوظ رکھا گیا ہے۔ ہم مناسب سمجھتے ہیں کہ ان تدریجی مراحل کو تفصیل سے بیان کر دیا جائے، تاکہ قرآن کا معاشی نظام اور اس کی تشکیل کا عملی پروگرام نکھر کر سامنے آ جائے۔ منزل اول، انفرادی زندگی۔ جب قرآن کریم نازل ہوا تو اس کی روح سے اس نظام کی آواز اس معاشرہ میں بلند کی گئی جو نظام سرمایہ داری کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ اس میں ایک طرف ایسے متمول افراد تھے جو اپنی دولت کے نشہ میں بدمست تھے، اور دوسری طرف ایسے مفلوق الحال جو نانے شبینہ تک سے محروم تھے۔ اس معاشرہ میں سب سے پہلے متمول لوگوں سے اپیل کی گئی کہ وہ ان ناداروں اور محتاجوں کی روٹی کا انتظام کریں جو خود اپنی زندگی کی ضروریات پوری کرنے سے کسی طرح معذور ہو چکے ہیں۔ انفرادی اپیل، ان سے کہا گیا کہ اگر تم نے ان مسکینوں اور محتاجوں کے رزق کا انتظام نہ کیا تو یاد رکھو تم پر جہنم کا عذاب مسلط ہو جائے گا۔ اخروی زندگی میں یہ عذاب کس قسم کا ہوگا، اس کی تفصیل میں کہے بغیر انہیں یہ بتایا گیا کہ اگر تم نے معاشرہ کا موجودہ نقشہ نہ بدلا، جس میں بیشتر انسان اپنی بنیادی ضروریات زندگی تک سے محروم رہتے ہیں، تو ملک میں ایسا فساد برپا ہوگا جس میں تمہاری عزتیں خاک میں مل جائیں گی۔ اس وقت تم حواس باختہ ہو کر پوچھو گے کہ ایسا کیوں ہوا، فطرت کا اٹل قانون تمہیں بتائے گا کہ یہ اس لیے ہوا کہ تمہارے ہاں عزت و تکریم کا معیار دولت اور جتھا کی اکثریت تھی، تم میں جو تنہا رہ جاتا تھا تم اسے عزت کا مستحق نہیں سمجھتے تھے،
اور جس کا چلتا ہوا کاروبار کسی حادثہ کی وجہ سے رک جاتا تھا، تم نہ خود اس کی روٹی کا انتظام کرتے تھے نہ دوسروں کو اس کی ترغیب دلاتے تھے۔ 99:17-22 صدقات۔ ان میں سے جو لوگ اس نئی آواز پر لبیک کہہ کر اس دائیے انقلاب کی رفاقت کا عہد کرتے، انہیں جماعت مومنین کہا جاتا تھا۔ ان سے بھی کہا جاتا کہ یاد رکھو، اس آواز کی ہمنوائی سے تم بہت بڑی ذمہ داری اپنے سر پر لیتے ہو۔ تمہیں محتاجوں، یتیموں اور اسیروں کی روٹی کا انتظام کرنا ہوگا، اور ستائش کی تمنا اور چھلا کی امید کے بغیر ایسا کرنا ہوگا۔ 76:8-9 یہ ایک سخت گھاٹی ہے جس پر تمہیں چڑھنا ہوگا۔ 90:11-16 جو ایسا نہیں کرے گا وہ اپنے تاوائے ایمان کی تکذیب کرے گا۔ 107:1-3 تمہارا تاوائے ایمان کی صداقت کا ثبوت یہ ہوگا کہ تم محتاجوں اور ناداروں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے کیا کچھ دیتے ہو۔ اسے قرآن کریم کی اصطلاح میں صدقہ کہتے ہیں۔ اس کی ابتدا تم اپنے اعزاء و اقارب سے کرو، اور پھر اس کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے اپنے اور بیگانے کی تمیز سے بلند ہو کر ہر ضرورت مند کی ضروریات پوری کرنے کا انتظام کرو۔ 30:38 2:215 لیکن ایسا نہ ہو کہ جس محتاج کی کوئی ضرورت پوری کرو اس کے سر پر احسان کی من بھر کی سل رکھ دو کہ وہ بیچارہ ساری عمر اس کے بوجھ تلے دبا رہے، نہ ہی اسے لوگوں کو دکھا دکھا کر اپنے پندار نفس کی تسکین کا سامان پیدا کرو۔ اسے انسانیت کا فریضہ سمجھ کر ادا کرو۔ عقل فریب کار تم سے کہے گی کہ ہم دوسروں پر خرچ تو کریں، لیکن اس سے نہ ان لوگوں سے اپنا احسان منوائیں اور نہ ہی معاشرہ میں پاپولر ہونے کے لیے لوگوں میں اس کا چرچا کریں۔ تو ہم اپنی دولت دوسروں پر خرچ کیوں کریں؟ تم اسے سمجھاؤ کہ جو کچھ اس طرح سے خرچ کیا جائے گا وہ ضائع نہیں جائے گا۔ اس کی مثال یوں سمجھو جیسے کسان بیج کے دانے مٹی میں ملا دیتا ہے تو وہ ضائع نہیں جاتے، اسے ایک ایک دانے کے عوض سینکڑوں دانے واپس مل جاتے ہیں۔ ان صدقات سے ایسے معاشرہ کی بنیاد رکھی جائے گی جس میں حقوق انسانیت محفوظ ہو جائیں گے، اور تم اس تباہی سے بچ جاؤ گے جو انسانی ناہمواریوں کا فطری نتیجہ ہوتی ہے۔ 4:31-2:261-276 مال و دولت میں اصلاح۔ قرآن کریم نے اس پہلی اسٹیج پر جہاں ایک طرف ضرورت مندوں کی ضروریات پوری کرنے کی انفرادی طور پر ترغیب و تحریض دی، اس کے ساتھ ہی دوسری طرف مالی معاملات میں اصلاح کی ہدایات بھی دیں۔ اس نے کہا کہ دوسروں کا پیسہ باطل طور پر مت کھاؤ۔ 4:29-2:188 اس سلسلہ میں اس کی تصریح کر دی کہ مذہبی علماء و مشائخ لوگوں کا مال باطل طور پر کھا جاتے ہیں، لہذا انہیں کچھ نہ دو، وہ خود محنت کر کے کمائیں کھائیں۔ 9:34 یتیموں کے مال کی حفاظت کرو۔ 17:34 6:153 4:6 اگر عورت بھی کچھ کمائے تو مرد خواہ مخواہ غاصبانہ طور پر اس کا مالک نہ بن جائے، عورت اپنی کمائی کی مالک ہوگی، مرد اپنی کمائی کا۔ 4:32 لین دین کے معاملات کے متعلق تاکید کی کہ انہیں ضبط تحریر میں لے آیا کرو۔ 2:282 مقروض اگر تنگ دست ہو تو اسے قرض کی ادائیگی کے لیے مہلت دو، اور اگر اس میں ادائیگی یا قرض کی استطاعت نہ ہو تو اسے معاف کر دو۔ 2:280 اپنے ترکہ کے متعلق وصیت کرو۔ 5:106 2:180 اگر ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ متوفی وصیت نہیں کر سکا یا اس کی وصیت پورے ترکہ کو محیط نہیں ہوتی تو ترکہ کی تقسیم ان احکام کے مطابق کرو جو قرآن کریم میں دیے گئے ہیں۔ 4:11-12 4:7 اور جن کی روح سے دولت ایک جگہ مرکوز ہونے کے بجائے
چھوٹے چھوٹے حصوں میں بٹ جاتی ہے۔ خرید و فروخت یا آجر و مستاجر مزدور کے تعلقات میں حسن معاملہ کے سلسلہ میں بار بار تاکید کی کہ کبھی کم نہ تولو، خریدار کو اس کی قیمت کے بدلے میں صحیح صحیح چیز دو۔ مزدور کی مزدوری قاعدے اور معاہدے کے مطابق ادا کرو۔ 6/153، 7/85، 11/84، 17/35، 83/1-3۔ زرعی اصلاح۔ عربوں کی معیشت بالخصوص مکہ میں زرعی نہیں تھی، اس لیے اس منزل میں زیادہ تر توجہ کاروباری معاملات کی اصلاح کی طرف مبذول کرائی گئی۔ زرعی اصلاح کے سلسلہ میں کہا گیا کہ جو کچھ تم اپنی محنت سے کماؤ اس میں سے بھی نادار ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے دو، اور زمین کی پیداوار میں سے بھی۔ 2/267۔ اسے خدا کا حق کہہ کر پکارا گیا۔ 6/142۔ ایسا کیوں کہا گیا؟ اس کی تفصیل ذرا آگے چل کر سامنے آئے گی۔ جس طرح صدقات کے سلسلہ میں کہا گیا تھا کہ اگر تم نے مفلوق الحال محتاجوں کی ضروریات پوری نہ کی تو معاشرہ میں ایسا فساد برپا ہو جائے گا جو تمہارے موجودہ مقامات عزت و تکریم کو الٹ کر رکھ دے گا، اسی طرح زمین کے سلسلہ میں بھی کہا کہ اگر تم نے اس میں سے خدا کا حق محتاجوں کو نہ دیا تو تمہارے کھیتوں کا ہر دانہ گندم جل کر راکھ ہو جائے گا۔ 68/17-33، 18/32-44۔ تمہارے بال بچے تک تباہ ہو کر رہ جائیں گے۔ 2/266۔ منزل دوم، اجتماعیت کی طرف اقدام۔ منزل اول میں ہدایات اور تاکیدات انفرادی تھیں، اس دوران میں وہ لوگ جو اس دعوت انقلاب کی صداقت کے قائل ہو گئے اس دائیے انقلاب کے گرد جمع ہوتے چلے گئے، اور اس طرح ان کا یوں کہیے کہ ایک الگ معاشرہ وجود میں آنا شروع ہو گیا۔ یہ اس پروگرام کی دوسری منزل تھی، اس میں انفرادیت سے اجتماعیت کی طرف قدم اٹھایا گیا۔ صدقات کا اجتماعی نظم و نسق۔ منزل اول میں افراد سے کہا گیا تھا کہ وہ ناداروں اور محتاجوں کی اپنے اپنے طور پر مدد کریں، اسے صدقات سے تعبیر کیا گیا تھا۔ اب کہا کہ نہیں، صدقات اپنے عطیات کو اپنے اپنے طور پر خرچ نہ کرو بلکہ اسے اپنے نظام کے مرکز کے پاس جمع کرو، بلکہ اس مرکز نظام یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ ان کے صدقات خود وصول کریں۔ 9/103۔ اور اس روپے کو معاشرہ کے فلاحی امور کے لیے ان مدات پر صرف کریں جن کا ذکر سورہ توبہ کی آیت 9/60 میں آیا ہے۔ پہلے کہا گیا تھا کہ اہل حاجت کو قرض دیا کرو اور اس کی ادائیگی میں مقروض کی سہولت کو پیش نظر رکھا کرو، اب کہا کہ قرض اللہ کو دیا کرو، یعنی جب تمہارے نظام کی مرکزی اتھارٹی یعنی خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی اجتماعی ضرورت کے لیے اپیل کریں تو جو کچھ کسی سے بن پڑے انہیں دے دیا کرو، وہ اس قرضہ کو تمہارے حفاظتی امور میں صرف کریں گے، اور تھوڑے عرصہ کے بعد جب تمہارا معاشرہ مضبوط ہو جائے گا اور یہ نظام نو پوری طرح متشکل تو جو کچھ تم اب اللہ کو بطور قرض دو گے اس کی پائی پائی تمہیں واپس مل جائے گی۔ 8/60۔ لیکن اگر تم نے اس وقت بخل سے کام لیا تو پھر تم تباہ ہو جاؤ گے، اس لیے تم اپنے ہاتھوں اپنی تباہی مول نہ لو۔ 2/195۔ یہ ہلاکت یا تباہی کیا ہوگی؟ یہ کہ تم مٹ جاؤ گے اور تمہاری جگہ کوئی اور قوم لے لے گی جو تمہارے جیسی نہیں ہوگی۔ 74/38۔ انفرادی مفاد پرستی کے جذبات جنہیں شیطانی وساوس کہا جاتا ہے تمہیں ورگلائیں گے۔ اپنا پیسہ اپنے پاس رکھو، وقت پر تمہارے کام آئے گا۔ 2/268۔ لیکن تم اس فریب میں نہ آ جانا، معاشرہ میں ناہمواریوں سے جو فساد رونما ہوتا ہے اس میں انفرادی ملکیتیں کچھ کام نہیں آیا کرتی۔ ایسا سمجھنے والے ہمارا ذاتی پیسہ ہمیں تباہی سے بچا لے گا، اور دوسروں کو بھی اس قسم کی پٹی پڑھانے والے تباہیوں اور ہلاکتوں کو بلا بلا کر اپنا گھر دکھاتے ہیں۔ 4/37، 5/36،
92/8-9। याद रखो, जो कुछ तुम इज्तमाई मुफादे इंसानियत के लिए दोगे उससे तुम्हारी हिफाजत ही नहीं होगी बल्कि मजीद नशो नुमा भी होती चली जाएगी। 92/18। तुम्हारी तबई नशो नुमा भी और तुम्हारी जात की नशो नुमा भी जो दर हकीकत मुंतहाओ मकसूद है, मौजूदा सतह जिंदगी की तमाम तरोताजो जिद्दोजहद का इंसानी जात की नशो नुमा को इस्तलाह में कुर्बे खुदावंदी कहा जाता है, क्योंकि उससे इंसान में हद बशरियत के अंदर खुदा की सिफात की नमूद होती है। ये तकर्रुब इल्लाह मालो दौलत जमा करने से हासिल नहीं होता, उसे खुदा को दे देने से होता है। 34/37। मालो दौलत के निजाम में इस्लाह। इसमें शुबा नहीं कि जनों फरजंद की तरह मालो दौलत में भी कशिशो जाज़बियत है। 3/13। लेकिन अगर जनों फरजंद या मालो दौलत की जाज़बियत इज्तमाई मुफादे इंसानियत पर गालब आ जाए तो यही जनों फरजंद और मालो दौलत फितना बन जाते हैं। 64/15। इसलिए तुम इनफरादी मुफाद परस्ती के फरेब में ना आओ, इसी से तुम्हें कामयाबी नसीब होगी। 64/16-17। इनफरादी दौलत जमा करके ये ना समझ लो कि तुम मुआशरा के इज्तमाई तआवुन से मुस्तगनी हो गए हो, तुम खुद कफील सेल्फ सफिशेंट हो गए। कतन नहीं, जो ऐसा समझता है तबाह हो जाता है। 92/10, 96/7। साइलो महरूम का हक। मंजिले अव्वल में जरूरतमंदों की इमदाद के लिए अपील की गई थी, जिसके मानी ये थे कि वो तुमसे अपने हक के तौर पर कुछ नहीं मांगते, तुम इन्हें बतौर इमदाद कुछ दो। लेकिन आप कहा कि तुम्हारे मालो दौलत में जरूरतमंदों का हक है, यानी वो उसमें से अपनी जरूरियात के बकदर बतौर इस्तेहकाक एज ऑफ राइट ले सकते हैं। 51/19, 70/24-25। अगर तुम खुद उनके इस हक को अदा न करोगे तो मुआशरा तुमसे उनका ये हक दिलवाएगा। आपने देखा कि इस मंजिल में सदकात की हैसियत खैरात की नहीं रही, हक की हो गई है। खैरात लेने वाला जिल्लत महसूस करता है और देने वाले के दिल में उससे जज्बा एहसान उभरता है, लेकिन जो चीज बतौर हक वसूल की जाए उससे ना लेने वाले के दिल में एहसास कमतरी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पैदा होता है, ना देने वाले के दिल में जज्बाए बरतरी सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। माले गनीमत। अरबों के हां माले गनीमत बहुत बड़ा जरिया आमदनी था और उनके माशरा का रवाज यह था कि जंग में जो कुछ कोई दुश्मन का लूट ले वो उसी का हो जाता था। कुरान करीम ने उसमें भी इसलाह की और कहा कि माले गनीमत इनफरादी मलकियत नहीं होगा, उसे मरकज में जमा करना होगा। मरकज उसमें से एक हिस्सा इज्तमाई जरूरियात के लिए अलग करके बाकी माल सपाहियों में तकसीम करेगा। 8/41। इस एक तब्दीली से न सिर्फ ये कि इस जरिया आमदनी की हैसियत इज्तमाई हो गई बल्कि जंग का जज्बा मुहर्रिका भी बदल गया। पहले जंग का जज्बा मुहर्रिका लूट का माल हासिल करना था, जो जितना हासिल कर सके ले जाए। अब जज्बा हकूके इंसानियत की हिफाजत करार पा गया। उसे कुरान की इस्तलाह में किताल फी सबीलिल्लाह कहा जाता है, यानी अल्लाह की राह में जंग। वाज़े रहे कि जो कुछ इज्तमाई मुफादे इंसानियत के लिए किया जाए उसे कुरान की रूह से फी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह की राह में कहा जाता है। दौलत का इक्तनाज। दौलत उसी सूरत में अपना मकसद पूरा कर सकती है जब ये गर्दिश में रहे। खुद लफ्ज दौलत के मानी गर्दिश करने के हैं, लेकिन इनफरादी हवस जरपरस्ती उसे गर्दिश में रखने की बजाय जमा करके रोक लेती है। उससे मुआशरा का इक्तसादी निजाम उलट जाता है। कुरान करीम ने बड़े तहदीद आमेज अंदाज में कहा कि दौलत का इक्तनाज यानी इसे जमा करके रोक रखना संगीन तरीन जुर्म है। उससे जहन्नम के शोले भड़कते हैं जिनमें ये दौलत और उसके जमा करने वाले दोनों बुरी तरह झुलसते और जलते हैं। 9/34-35। ये शोले उनके दिलों को लपेट में ले लेते हैं,
104 बटा 2:7, ये उस आग से लाख बचना चाहें, लेकिन वो इन्हें आवाजें दे दे कर बुला लेती और आतिश फिशां पहाड़ के लावे की तरह उनका सब कुछ तबाह कर देती है। 70 बटा 15:18, दौलत को गर्दिश में रखने के सिलसिला में उसकी भी वजाहत करती कि उसके ये मानी नहीं कि ये ऊपर के तबका ही में गर्दिश करती रहे, उसे पूरे के पूरे मुआशरा के रगो पै में इस तरह गर्दिश करते रहना चाहिए जिस तरह इंसानी जिस्म में खून गर्दिश करता है। 59 बटा 7, रिबा कुरानी निजाम के खिलाफ जंग है। दौलत जमा करने के खिलाफ इस किस्म की तंबीहात और ताकीदात के बाद उसने एक ऐसा हुक्म दिया जिससे दौलत जमा करने के मकसद और जज्बा ही को जड़ से काट दिया। रुपया जरूरियात जिंदगी की खरीदो फरोख्त का जरिया है, उससे आज खुद कुछ पैदा नहीं होता। आप 100 रुपया किसी बक्स में रख दीजिए, उसे आप 10 बरस के बाद भी निकालेंगे तो वो 100 का 100 ही होगा, वो एक पैसा भी पैदा नहीं करेगा। अगर रुपए की हैसियत यही रहे कि वो जितनी देर जी चाहे पड़ा रहे, इसमें कोई इजाफा ना हो, तो जाहिर है कि रुपया जमा करके रख छोड़ना हमाकत होगा। लेकिन अगर आप वही रुपया किसी जरूरतमंद को सूद पर दे दें तो वो रुपया अपने साथ कुछ और रुपए लेकर आएगा, यानी आपका रुपया अपने जैसे और रुपए पैदा करेगा। जो रुपया मेहनत से नहीं बल्कि रुपए से अज खुद पैदा हो, उसे कुराने करीम की इस्तलाह में रिबा कहते हैं। कुराने करीम ने रिबा के मुतल्लक वाज़े अल्फाज में कह दिया कि वो हराम है और संगीन तरीन जुर्म, ऐसा जुर्म जिसे उसने इस्लामी निजाम के मद्दे मुकाबले एक बागी निजाम करार दिया और कह दिया कि ऐसा निजाम कायम करने वालों से कह दो कि अगर वो उससे बाज ना आए तो हमारी तरफ से ऐलानी जंग समझे। 2 बटा 275, 279। दलील के तौर पर उसने कहा कि रिबा से तुम्हारी इनफरादी दौलत में बेशक इजाफा हो जाता है, लेकिन इस निजाम मोईशत के नतायजो अवाकब इस कदर मुजरित रसा हैं कि इंजामेकार इससे इज्तमाई दौलत में बेहद कमी वाके हो जाती है। एक तबका दूसरों की मेहनत का गासिब बनकर कुव्वत अमल से महरूम और सादात इंसानियत से आरी हो जाता है, और दूसरा तबका अपनी मेहनत के माहिसल से महरूम होकर मुफलिस व नादार हो जाता है, और उससे उसके सीने में इंसानियत के खिलाफ नफरत और इंतकाम की आग पहले सुलगती रहती है और आखिरुल अमर भड़क उठती है। 3 बटा 129, 130। वाजे रहे कि कुरान करीम ने इतना ही नहीं कहा कि किसी जरूरतमंद को कर्जा देकर उससे जो जायद रुपया लिया जाए वही रिबा है। उसने वाजे अल्फाज में कह दिया कि जो रुपया तुम दूसरों के रुपए के साथ इस मकसद से शामिल कर दो कि उससे तुम्हें कुछ जायद हासिल हो जाएगा, वो भी रिबा है। 30 बटा 39, इसे दौरे हाजिर की इस्तलाह में कमर्शियल इंटरेस्ट कहा जाता है। नीज उसमें मजारेबत स्लीपिंग पार्टनरशिप और मजारियत जमीन की बिटाई या किराया वगैरह सब आ जाते हैं। उसने उसूल ये बताया कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ। 53 बटा 39, मुआवजा सिर्फ मेहनत का है, सरमाया का नहीं। सरमाया का मुआवजा रिबा है, खा इसकी कोई सी शक्ल भी क्यों ना हो। रिबा को हराम करार देकर कुरान ने रुपया जमा करने का मकसद और जज्बा ही खत्म कर दिया। जमीन के मुतालिक अगला कदम, अब आगे बढ़िए। इंसानी मोईशत में जमीन के मसला को ख्वाह मुखा पेचीदा बना दिया गया है, हालांकि बात इस कदर वाजे और साफ है कि उसे समझने के लिए ना किसी अफलातून के दिमाग की जरूरत है ना अरस्तु के मंतक की हाजत। खुदा ने अपने आप को अलहयो कहने के साथ ही अलकयूम भी कहा है, यानी जिंदगी अता करने वाला और जिंदगी को कायम रखने वाला। उसके मानी ये हैं कि उसने जिंदगी अता की तो जिंदगी के कायम रखने के तो जिंदगी के कायम रहने के लिए जिस कदर सामानों असबाब की जरूरत थी उसे भी साथ ही अता कर दिया। क्या मैं जिंदगी के लिए रोशनी, हरारत, हवा, पानी और खुराक की जरूरत होती है? उसने इन तमाम अशिया को इंसान के पैदा करने से पहले मुहैया कर दिया।
रोशनी, हरारत, हवा और पानी तो आम तौर पर सतह अर्ज के ऊपर मौजूद रहते हैं। खुराक के मतलब उसने कहा कि उसके जखायर जमीन में जमा कर दिए गए हैं, इंसान इन्हें अपनी जरूरत के मुताबिक निकाल ले। 15:21 वजअलना लकुम फीहा मआयशा वमल लस्तुम लहू बिराज़िकीन। 15:20 हमने इसमें तुम्हारे लिए समाने मईशत रखा है और उनके लिए भी जिनके तुम राजिक नहीं हो। आप गौर कीजिए कि मईशत का लफ्ज कुरान ने जमीन की पैदावार के लिए इस्तेमाल किया है। उसने कहा है कि इसमें से तुम खुद भी खाओ और अपने मवेशियों को भी खिलाओ। 20:54 दूसरी जगह उसने उसे मता अल्लकुम वाले अनआमेकुम कहा है। 80:32 89:33 जैसा कि अभी अभी कहा गया है, अर्ज और दीगर जराए हयात इंसान की पैदाइश से पहले मौजूद थे। अब आप सोचिए कि दुनिया के किसी मबनी पर अदल कानून और कायदे की रूह से कोई शख्स इन जराए हयात हरारत, रोशनी, हवा, पानी, जमीन में से किसी का मालिक करार पा सकता है जो तमाम नौए इंसान के लिए मुश्तरका और यकसा वजह क्याम जिंदगी हो। आज आप कह सकते हैं कि मैंने ये कताए जमीन फलां शख्स से खरीदा है या अपने बाप से विरसा में पाया है। आप इस सिलसिला को पीछे की तरफ लौटाते जाइए और उस शख्स तक जाइए और उस शख्स तक पहुंच जाइए जिसने पहली मर्तबा इस कताए अराजी को अपनी मलकियत कहा था। आप उससे पूछिए कि उसने उसे किससे खरीदा या किससे विरसा में पाया था। जाहिर है कि उसने धांधली से इस कता को अपनी मलकियत बना लिया था। अब जो चीज शुरू में धांधली से किसी के कब्जा में आई हो, उस पर उसके बाद आने वालों का कब्जा किस तरह जायज करार पा सकता है? जराए हयात में से किसी पर किसी का मालिक बनकर बैठ जाना उस नौए इंसान के खिलाफ जुर्म अजीम है जिसकी जिंदगी के कयाम का उसे जरिया बनाया गया है। लेकिन चूंकि ये जुल्म और धांधली जमाना कदीम से रवाजन कानूनन जायज चली आ रही थी, इसलिए कुरान करीम ने इस बातिल तसव्वुर को जहन से महव करने के लिए बड़े मुहकम दलायल दिए। उसने खुदा को मानने वालों से कहा कि तुम जब आसमानों के ऊपर खुदा के इक्तदारों इख्तियार को तस्लीम करते हो तो जमीन पर उसकी उलूहियत को क्यों तस्लीम नहीं करते? याद रखो, वो जिस तरह इलाहुस समा है उसी तरह इलाहुल अर्ज भी है। वहुवल्लज़ी फिस समाए इलाहुन व फिल अर्ज़ इलाहुन। 43:84 दूसरी जगह है वहुवल्लाहु फिस समावात व फिल अर्ज़। 6:3 उसने वाज़े अल्फाज में कह दिया कि आसमान में और खुदा तस्लीम करना और अर्ज में कोई दूसरा खुदा खुला हुआ शिर्क है। 21:21 सूरह अन-नहल में है कि खुदा ने कहा है तुम दो इलाह इख्तियार न करो, इलाह सिर्फ एक है और वो इलाह वो है वालाहु माफिस समावात वाला अर्ज। समावात और अर्ज में जो कुछ है सब उसकी मलकियत है, इसलिए तुम इंसानों को जमीन के रकबों का मालिक करार देकर इन्हें खुदा का हमसर न बनाओ। 2:22 उसका मालिक वही हो सकता है जिसने उन्हें पैदा किया है और तमाम जी हयात के लिए जरिया रिज्क बनाया है। 29:60-61 इस कदर वाजे दलायल देने के बाद उसने कहा कि ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप इनसे पूछें कि लेबानिल अर्जे वामन फीहा, जमीन और जो कुछ इसमें है वो किसकी मलकियत है? इन कुंतुम तालमून, लेकिन इसका जवाब इल्म की बारगाह से लेकर दो। उसके बाद है कि अगर उन्होंने इल्मो बसीरत से काम लिया तो सयकूलूना लिल्लाह, इन्हें कहना पड़ेगा कि ये सब खुदा की मलकियत हैं। कुल अफला तज़क्करून। 23:84-85 इनसे कहो कि जब तुम्हें खुद उसका एतराफ है कि ये सब खुदा की मिल्क है तो फिर तुम इस हकीकत का सामना करने से क्यों गुरेज करते हो
کہ اس پر کسی انسان کی ملکیت نہیں ہو سکتی۔ اس حقیقت کو تسلیم کرو گے تو زمین کی پیداوار تمہارے لیے حلال و طیب ہوگی، ورنہ تم شیطان کے نقش قدم پر چلتے جاؤ گے، جس نے تمہارے کان میں پھونک دیا ہے کہ تم ذرائع رزق کے مالک بھی ہو سکتے ہو۔ 11/168۔ معاوضہ محنت کا ہے، جیسا کہ پہلے کہا گیا ہے، روشنی، حرارت، ہوا، پانی اور زمین میں ایک فرق ہے۔ پہلی سب چیزیں اپنی استعمالی شکل میں از خود موجود ہیں، لیکن خوراک کو زمین سے نکالنا پڑتا ہے جس میں محنت صرف ہوتی ہے۔ قرآن کریم نے مختلف مقامات پر نہایت دل نشین انداز میں واضح کر دیا کہ زمین کی پیداوار میں سے تم صرف اپنی محنت کے معاوضہ کے حقدار ہو، باقی خدا کا حصہ ہے۔ مثال کے طور پر یوں سمجھو کہ تم کسی زمیندار سے بٹائی پر زمین لے کر اس میں کاشت کرتے ہو، تو اس میں سے ایک حصہ خود لے لیتے ہو اور دوسرا حصہ زمیندار کو دے دیتے ہو، جسے تم زمین کا مالک سمجھتے ہو۔ اسی قاعدے کے مطابق زراعت میں اپنی محنت کا معاوضہ تم لے لو اور حق مالکانہ خدا کو دے دو۔ سورہ الواقعہ کی آیات 63-74 میں اس حقیقت کو بڑے دلکش انداز میں بیان کیا گیا ہے، غور سے سنیے۔ فرمایا، اس مقصد کے لیے تم ذرا اس نظام پر غور کرو جس کے مطابق تمہاری پرورش اور نشو و نما ہوتی ہے، اور سوچو کہ کیا یہ سب کچھ خدا کے قانون کے مطابق ہوتا ہے یا تمہارے وضع کردہ قوانین کے مطابق۔ مثلا تم جو کھیتی باڑی کرتے ہو تو غور کرو کہ اس میں تمہارا عمل دخل کتنا ہوتا ہے اور ہمارا قانون کیا کچھ کرتا ہے۔ تم زمین میں ہل چلا کر اس میں بیج ڈال دیتے ہو، اب بتاؤ کہ بیج سے فصل کون اگاتا ہے؟ کیا یہ تم ایسا کرتے ہو یا ہمارے قانون کی روح سے ایسا ہوتا ہے؟ اس کے بعد کہا، پھر کھیتی اگنے کے بعد اس کی حفاظت کون کرتا ہے؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی آفت آ جائے جس سے اگی ہوئی کھیتی تہس نہس ہو کر رہ جائے، اس طرح تہس نہس کہ تم سر پکڑ کر بیٹھ جاؤ اور ایک دوسرے سے کہنے لگو کہ ہم بالکل تباہ ہو گئے، ہم یکسر محروم اور بے نصیب رہ گئے۔ اس کھیتی سے گلہ ملنا تو ایک طرف، ہماری محنت اور بیج بھی بیکار میں گئے۔ اس کے بعد ہے، پھر تم ذرا اس پانی پر غور کرو جس پر تمہاری کھیتی ہی کا نہیں بلکہ خود تمہاری زندگی کا دار و مدار ہے۔ کیا اسے بادلوں سے تم برساتے ہو یا ہمارا قانون ربوبیت ایسا کرتا ہے؟ یہ بادل سمندر کے پانی سے ترتیب پاتے ہیں جو اس قدر کھاری ہوتا ہے کہ نہ پینے کے کام آ سکتا ہے نہ کھیتی باڑی کے۔ ذرا سوچو کہ اگر بادلوں کا پانی، بارش، ویسے کا ویسا کھاری رہتا تو تم کیا کرتے؟ حیرت ہے کہ تم اس قدر صاف اور سیدھے معاملہ پر اس نہج سے غور کر کے صحیح نتیجے تک کیوں نہیں پہنچتے اور نشو و نما کے متعلق خدا کے نظام کی قدر شناسی کیوں نہیں کرتے۔ اس سے آگے ہے، اسی طرح تم اس آگ پر غور کرو جسے تم روشن کر کے اس سے اتنے کام لیتے ہو۔ کہو کہ سبز درختوں کی شاخوں میں حرارت کو یوں سمٹا کر رکھ دینا، رگے خس میں شعلے کو نہا کر دینا، تمہاری کاریگری سے ہے یا ہمارا قانون ایسا کرتا ہے؟ ان حقائق کے بیان کرنے کے بعد کہا کہ رزق پیدا کرنے کی اس تمام کائناتی مشینری پر غور کرو اور سوچو کہ یہ کس کے قانون کی کار فرمائی ہے۔ پھر اس پر بھی غور کرو کہ اس تمام پروگرام میں تمہارا حصہ کس قدر ہے اور نظام خداوندی کا کس قدر۔ تم کسی نہج سے بھی غور کرو، بہرحال اسی نتیجہ پر پہنچو گے کہ اس کاروبار میں تم صرف محنت کرتے ہو، باقی سب کچھ خدا کا نظام کرتا ہے، لہذا اس کے ماحصل سامان زیست میں بھی تمہارا حصہ بقدر تمہاری محنت کے ہو سکتا ہے۔ تم پورے کے پورے مالک نہیں ہو سکتے، یہ تمام ذرائع پیداوار از خود موجود رہتے ہیں، یہ نہ تمہارے بنائے ہوئے ہیں نہ خریدے ہوئے، یہ تمہیں اس حقیقت کی یاد دہانی کراتے ہیں کہ انہیں خدا نے بھوکوں کے لیے سامان زندگی بنایا ہے، یعنی اس کاروبار میں محنت تمہاری ہے
اور ذرائع پیداوار ہمارے، لہذا تم اس میں سے اپنی محنت کا معاوضہ اپنے سامان پرورش کی صورت میں اپنے پاس رکھ لو اور ہمارا حصہ ہمیں دے دو۔ سوال پیدا ہوا کہ آپ کا حصہ آپ کو کس طرح پہنچائیں؟ جواب دیا کہ متاع للمقوین، یہ ان تک پہنچا دو جو اپنے لیے سامان پرورش حاصل کرنے کے قابل نہیں۔ ان تک پہنچ گیا تو یہ سمجھ لو کہ ہم تک پہنچ گیا۔ اسی حقیقت کو 67/21، 67/30، 80/24، 32 میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ رقبوں کی تحدید۔ قرآن کریم کی ان تصریحات کی روشنی میں اسلامی نظام نے عملی قدم اٹھایا، اور جو لوگ بے حد و نہایت زمین کے رقبوں کے مالک بنے بیٹھے تھے ان کی ملکیت کی تجدید حد بندی کرنی شروع کر دی۔ ظاہر ہے کہ اس کے لیے معیار یہی ہوگا کہ ایک شخص کے پاس اسی قدر رقبہ راضی رہے جس کی پیداوار اس کی اور اس کے اہل و عیال کی پرورش کے لیے کافی ہو۔ اس طرح اس نے زمین پر ذاتی ملکیت ختم کرنے کے عملی پروگرام کی ابتدا کر دی۔ سورہ رعد میں ہے کہ دائی انقلاب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جس انقلاب کے لیے میں نے اپنی تمام عمر صرف کر دی ہے، کیا اس کی تکمیل میری زندگی میں ہو جائے گی یا نہیں؟ اس کے جواب میں کہا گیا کہ آپ اس فکر میں نہ رہیں کہ اس کی تکمیل آپ کی موجودگی میں ہوگی یا آپ کی وفات کے بعد، آپ اس پیغام کو عام کرتے جائیں، یہ مکمل ہو کر رہے گا، خواہ آپ کی زندگی میں خواہ اس کے بعد۔ آپ دیکھتے نہیں کہ ہم کس طرح زمین کے رقبوں کو ان بڑے بڑے سرداروں کے ہاتھوں سے سکیڑتے اور سمیٹتے کم کرتے چلے جا رہے ہیں؟ یہ ہمارا فیصلہ ہے کہ ان پر ان کی ملکیت ختم ہوگی، اور دنیا کی کوئی طاقت ہمارے فیصلے کو لوٹا نہیں سکتی۔ ہم بہت جلد حساب کرنے والے ہیں۔ 13/41 سورۃ الانبیاء میں کہا ہے کہ انہیں اور ان کے آباؤ اجداد کو زمین متاع حیات حاصل کرنے کے لیے ملی تھی، اس پر زمانہ گزر گیا تو انہوں نے اس پر قبضہ مخالفانہ جما لیا، اب ہم آہستہ آہستہ اسے ان کے ہاتھوں سے نکال رہے ہیں۔ ہمارے اس پروگرام کی تکمیل ہو کر رہے گی، یہ ہمیں مغلوب نہیں کر سکیں گے۔ 21/44 یوں اس دوسری منزل میں اس نظام کے عملاً قیام کی ابتدا کر دی۔